فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عن أم سلمة رضي الله تعالى عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا رأيتم هلال ذي الحجة وأراد أحدكم أن يضحي فليمسك عن شعره وأظفاره. رواه مسلم. محترم ناظرین اکرام، آج کے اس نششت میں میں جس تعلق سے آپ کے سامنے کچھ باتیں رکھنا چاہتا ہوں وہ قربانی کے تعلق سے ہے. قربانی کے متعلق ایک اہم مسئلہ جس کو لے کر کے ہمارے بعض احباب میں، بعض بھائیوں میں غفلت دیکھنے کو ملتی ہے، وہ اس چیز کو سیریس نہیں لیتے ہیں. جبکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو اس کا حکم دیا ہے. وہ کیا ہے کہ جو انسان قربانی کا ارادہ رکھتا ہو اسے چاہیے کہ وہ اپنا بال اور اپنے ناخون کو چھوڑ دے، انہیں نہ کاٹے. آئیے اس تعلق سے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کو سناؤں. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان فرماتی ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: اذا رأیتم ہلال ذی الحجہ، کہ جب تم ذی الحجہ کا چاند دیکھ لو، وأراد احدکم ان یضحی، اور تم میں سے جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہو، یعنی جو شخص قربانی کرنا چاہتا ہو، تو ذی الحجہ کا چاند دیکھنے کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: فلیمسک عن شعرہ وازفارہ، کہ جو قربانی کا ارادہ رکھتا ہے، قربانی کرنا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے کہ وہ اپنا بال اور ناخن نہ کاٹے، انہیں اسی حالت پر چھوڑ دے. اب ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ کب تک نہ کاٹے. تو اس تعلق سے ایک اور مسلم کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من کان لہ ذبح یذبحہ، کہ تم میں سے جو شخص قربانی کا ارادہ رکھتا ہے، قربانی کرنا چاہتا ہے، تو اسے چاہیے فإذا أحل هلال ذی الحجہ، کہ جب وہ ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے، فلا یأخذن من شعره ولا من أظفاره شیئا، تو وہ اپنے بال اور ناخن میں سے کسی بھی چیز کو نہ چھوئے، انہیں نہ کٹوائے، حتی یضحی، یہاں تک کہ وہ ذبح کر لے، قربانی کر لے، اس کے بعد وہ اپنے بال اور ناخن کو کٹوا سکتا ہے. تو محترم بھائیوں، اس حدیث سے یہ مسئلہ واضح ہو جاتا ہے کہ جو انسان قربانی کرنے کا ارادہ رکھتا ہے اسے چاہیے کہ وہ اپنا بال اور ناخن نہ کٹوائے جب وہ ذی الحجہ کا چاند دیکھ لے، اور اس کے بعد سے وہ اپنا بال اور ناخن چھوڑ دے، اسے نہ کٹوائے یہاں تک کہ وہ قربانی کر لے. ایک چیز یہ کہ بہت سے بھائی یہ سمجھتے ہیں کہ قربانی کرنے کے بعد وہ اس چیز کو ضروری سمجھتے ہیں کہ اب وہ جا کر سیلون میں اپنا بال اور ناخن کٹوائیں. یہ چیز ضروری نہیں ہے میرے بھائیوں. اب اس کے بعد، قربانی کرنے کے بعد آپ آزاد ہیں، آپ جب چاہیں اپنا بال اور ناخن کٹوا سکتے ہیں. اور بعض بھائیوں کے تعلق سے یہ چیز بھی دیکھنے میں آتی ہے کہ وہ جب قربانی کر لیتے ہیں اور سیلون میں جاتے ہیں تو ایک سنت جو ان کے پاس موجود ہوتی ہے جسے داڑھی کہا جاتا ہے، اس چیز کو بھی وہ اپنے چہرے سے صاف کروا دیتے ہیں. میرے بھائیوں، آپ غور کریں کہ ایک طرف تو آپ قربانی جیسا محبوب عمل جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت رہی ہے، اس چیز کو آپ انجام دے کر آ رہے ہیں، اور دوسری جانب آپ جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنے چہرے سے نکال کر حرام کا ارتکاب کر رہے ہیں. ایک طرف تو آپ اللہ کا تقرب حاصل کر رہے ہیں اور دوسری طرف جو ہے آپ حرام کر کے اس چیز کو ضائع کر دے رہے ہیں. میرے بھائیوں، تو اس چیز سے ہم کو بچنا چاہیے اور ایسے اعمال کو انجام نہیں دینا چاہیے کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی کا سبب بنے. ہاں، اگر ہم قربانی کریں اور اس کے بعد جا کر اپنا بال کٹوائیں تو یہ چیز جو ہے جائز و درست ہے. اب آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ رب العالمین ہم تمام لوگوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.